अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम आपकी किताब का सबक नंबर 5 शुरू करने जा रहे हैं। चलें अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। तो बच्चों, जो सबक हम आज पढ़ने जा रहे हैं वो एक बहुत ही प्यारी नज़म है। सबसे पहले नज़म का उन्वान देख लेते हैं। आपकी नज़म का उन्वान है पाक वतन है पाकिस्तान, यानी कि ये वो नज़म है जिसमें हम पाकिस्तान के बारे में पढ़ेंगे कि हमारे मुल्क में कौन सी खूबसूरत जगहें हैं, हमारे मुल्क की क्या क्या खूबियां हैं, क्या क्या खासियतें हैं और हमने इसको कैसे हासिल किया। तो बच्चों, पाकिस्तान का मुकम्मल नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और ये कायदे आज़म की अनथक कोशिशों और मेहनतों का नतीजा है, हमारे बुजुर्गों और बड़ों की कुर्बानियों का नतीजा है और अब हमारी जिम्मेदारी है। तो बच्चों, नज़म को शुरू करने से पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे? बिल्कुल ठीक, शाबाश। अब आपको याद हो गया है कि किसी भी नज़म को पढ़ने से पहले उसके शायर का नाम याद कर लेते हैं। तो देखते हैं शायर का नाम क्या है। सैयद नज़र ज़ैदी। तो बच्चों, आपने शायर के नाम को अच्छे से याद रखना है क्योंकि अक्सर ये आपके मश्की सवालात में भी आ जाता है और आपके इम्तिहान में भी एक सवाल हो सकता है। चलें आगाज करते हैं अपनी नज़म का। तो बच्चों, हम आगाज करने लगे अपनी नज़म का। सबसे पहले पढ़ेंगे बंद नंबर 1 को। पाक वतन है पाकिस्तान, फूलों और कलियों का जहान, पाक है इसके गुलशन की फिजाएं, पाक है मिट्टी पाक हवाएं, पाक है पानी पाक घटाएं, पाक है पर्वत और मैदान, पाक वतन है पाकिस्तान। यानी कि पहले बंद में शायर क्या कहता है कि हमारा वतन बहुत खूबसूरत है, पाक है, साफ है, इसकी फिजाएं, इसकी घटाएं, इसकी हवाएं, सब कुछ पाक और साफ है, हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान। बच्चों, तशरीह के अहम नकात को पढ़ने से पहले हम मुश्किल अल्फाज और उनके मायने देख लेते हैं ताकि जब हम तशरीह करें तो हमें मुश्किल पेश ना आए। तो चलें अल्फाज मायने को पढ़ते हैं। गुलशन। बच्चों, गुलशन का क्या मतलब होता है? गुलशन का मतलब होता है बाग। बच्चों, चमन का मतलब भी बाग होता है, हम इनको मुतरादिफ अल्फाज भी कह सकते हैं। ठीक हो गया, आगे बढ़ते हैं। फिजाएं। बच्चों, फिजा क्या होती है? फिजाएं साफ हैं, पाक हैं, हमारे वतन की फिजाएं बहुत खूबसूरत हैं। फिजा का मतलब होता है जमीन और आसमान का दरमियान। बच्चों, जमीन आपके पैरों के नीचे होती है और आसमान ऊपर होता है, तो इन दोनों चीजों की जो दरमियान की जगह होती है उसको फिजा कहते हैं। हमारे प्यारे वतन की फिजाएं बहुत पाक और साफ हैं। शायर इस बंद में फिजा को इस जमरे में बयान करता है। आगे बढ़ते हैं, अगला लफ्ज देखते हैं। घटाएं। बच्चों, घटाएं क्या होती है? कभी आपने देखा है एकदम से काले बादल आते हैं और तेज बारिश शुरू हो जाती है, तो वो जो काले बादल आते हैं उनको क्या कहते हैं? घटाएं। ठीक हो गया, आगे बढ़ते हैं। पर्वत। बच्चों, पर्वत क्या होते हैं? ऊंचे पहाड़, बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़, बर्फ से ढके पर्वत भी होते हैं, सब्ज पर्वत भी होते हैं जिनके ऊपर ढेर सारे दरख्त होते हैं, तो पर्वत कहते हैं बच्चों ऊंचे पहाड़ों को। हमारे मुल्क में हर चीज पाई जाती है बच्चों, ऊंचे पहाड़ भी हैं तो साफ मैदान भी हैं, सरसब्ज व शादाब खेत भी हैं तो रंगीन बाग भी हैं। तो चलें बच्चों, ये तो था बंद नंबर 1 और हमने पढ़े मुश्किल अल्फाज और उनके मायने। तो चलें पढ़ते हैं तशरीह के अहम नकात को। तो चलें बच्चों, पढ़ते हैं बंद नंबर 1 के तशरीह के अहम नकात को। फूलों और कलियों का जहां। बच्चों, इस बंद में शायर क्या कहता है कि हमारा पाक प्यारा वतन फूलों और कलियों का जहान है, मतलब हर तरफ सब्जा, हरियाली, रंगीन फूल और हर तरफ बहार का मौसम लगता है। बच्चों, हमारे मुल्क में सारे मौसम पाए जाते हैं, यानी हम गर्मी से भी लुत्फानंदोज होते हैं, सर्दी से भी, मौसम बहार भी देखने को मिलता है और मौसम खिज़ां से भी लुत्फानंदोज होते हैं। बच्चों, हमारा मुल्क दुनिया के जिस खित्ते पे वाक़या है वो बहुत ही खूबसूरत खित्ता है। यहाँ हर तरह की चीज़, हर तरह की शय, हर तरह का मौसम और हर तरह के फल, सब्जियां और लवाजमात पाए जाते हैं। बच्चों, शायर अपने मुल्क को फूलों और कलियों का जहान कहता है। आगे बढ़ते हैं बच्चों। हमारे मुल्क की साफ फिजाएं, यानी कि बच्चों हमारे मुल्क की साफ फिजाएं। बच्चों, आपने कभी शुमारी इलाका जात का दौरा किया है? अब अपने अम्मी अब्बू या अपने घर वालों के साथ तो गए होंगे। आपने कभी वहां जाके देखा कि फिजाएं कितनी साफ शफाफ हैं, आपको सांस लेने में कितनी आसानी होती है, कितनी खूबसूरती है वहां पे, हर तरफ हरियाली है, आपका दिल मुतमईन होता है, आप लुत्फानंदोज होते हैं ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से, साफ शफाफ फिजाओं से, बहते पानियों से, चश्मों से, नदी नालों से, दरियाओं से। बच्चों, ये तमाम चीजें हमारे मुल्क का हुस्न है। आगे बढ़ते हैं। मैदान और ऊंचे पहाड़। बच्चों, ये मैंने आपको बताया कि हमारे मुल्क में हर शय पाई जाती है, हर चीज से अल्लाह ताला ने हमें नवाजा है। हर तरह का फल, हर तरह की सब्जी, हर तरह के नवादरात, हर तरह के मौसमी फल, हर तरह का मौसम और हर चीज जो बाकी दुनिया में कुछ खित्तों में पाई जाती है और कुछ जगहों पे नहीं पाई जाती, मगर पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने हर नेमत से नवाजा है।
بچوں اگر کہیں پہ آپ کو کھلے صاف میدان نظر آتے ہیں تو وہیں پہ آپ کو اونچے اونچے پہاڑ بھی نظر آتے ہیں. تو بچوں اس بند میں شاعر کیا کہتا ہے کہ میرا ملک ایک پاک صاف وطن ہے اور ہر طرف ہریالی اور سبزہ دیکھنے کو ملتا ہے, اونچے پہاڑ بھی ہیں اور ہر طرف رونقیں ہیں. تو چلیں بچوں اب پڑھتے ہیں بند نمبر 2 کو. پاک یہ ہریالا جھنڈا, چاند ستارے والا جھنڈا, اونچا اور نرالا جھنڈا, امن اور آزادی کا نشان, پاک وطن ہے پاکستان. بچوں پہلے بند میں تو شاعر بیان کرتا ہے خوبصورتی کو کہ فضائیں کتنی پاک ہیں, کالی گھٹائیں آتی ہیں, ہوائیں کتنی پیاری ہیں, ہر طرف امن اور سکون ہے, ہمارا ملک بہت خوبصورت ہے. اب دوسرے بند میں شاعر کس بارے میں بات کرتا ہے؟ ہمارے پرچم کے بارے میں کہ ہمارا پرچم بہت خوبصورت پرچم ہے. بچوں کبھی آپ نے دیکھا ہمارے پرچم میں 2 رنگ ہیں, ایک ہرا اور ایک سفید. تو یہاں پہ ہریالا جھنڈا سے مراد ہرا پرچم ہے. ہرا حصہ زیادہ ہے. کیوں ہے بچوں؟ ہرا حصہ اکثریت کا ہے اور سفید حصہ اقلیتوں کا ہے, یعنی وہ لوگ جو مسلمان نہیں ہیں. اور اوپر بچوں آپ نے دیکھا ہے وہاں پہ چاند ستارہ بھی ہے. بچوں ہمارا پرچم دنیا کے خوبصورت پرچموں میں آتا ہے. آگے پڑھتے ہیں. چاند ستارے والا پرچم, یعنی ہمارے پرچم کے اوپر جو چاند ستارہ ہے وہ بھی خوبصورت ہے اور دنیا کا سب سے خوبصورت پرچم ہے. تو بچوں چلیں بڑھتے ہیں مشکل الفاظ اور ان کے معنی کی طرف, ان کو پڑھتے ہیں تاکہ ہم تشریح کریں اور ہمیں مشکل پیش نہ آئے. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں مشکل الفاظ کے معنی کو. ہمارا پہلا لفظ ہے ہریالا. بچوں یہاں ہریالا سے مراد ہے ہرے رنگ والا, یعنی سبز رنگ والا. ہمارے پرچم میں 2 رنگ ہیں نا, سبز اور سفید, یعنی کہ ہرا. تو ہریالا سے مراد ہے ہرے رنگ والا. اگلا لفظ دیکھتے ہیں نرالا. بچوں نرالا سے مراد ہے انوکھا. بچوں نرالا اس چیز کو کہتے ہیں جو باقی چیزوں سے منفرد ہو اور اس کی خصوصیت مختلف ہو, یعنی وہ دیکھتے ساتھ ہی ساری چیزوں سے مختلف یعنی انوکھا لگے. تو بچوں نرالا مطلب ہمارا پرچم باقی دنیا کے تمام پرچموں میں بہت خوبصورت پرچم ہے. تو چلیں بڑھتے ہیں تشریح کے اہم نکات کی طرف اور دیکھتے ہیں اس بند میں شاعر کیا کہتا ہے. پاکستان کا سبز ہلالی پرچم. جیسے میں نے آپ کو بھی بتایا ہمارا پرچم دنیا کے بہت سارے پرچموں میں خوبصورت پرچم ہے. ہرا رنگ اکثریت کی نشانی ہے, سفید رنگ اقلیتوں کی نشانی ہے, اوپر چاند ستارہ اس کی خوبصورتی کو اور بھی زیادہ نمایاں کر دیتا ہے. آگے بڑھتے ہیں بچوں. چاند اور ستارے والا پرچم. بچوں چاند ستارہ باقی پرچموں پہ بھی ہے لیکن پاکستان کے پرچم پہ چاند ستارہ بہت خوبصورت لگتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ ہمارا پرچم ہے, کیونکہ پاک وطن پاکستان کا پرچم ہے. آگے بڑھتے ہیں بچوں. سب سے اونچا پرچم, امن اور آزادی کا نشان. بچوں آزادی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے, ہم ایک آزاد مملکت کے طور پہ جانے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے پرچم کو ہمیشہ سر بلند رکھے, اونچا لہراتا رکھے. تو بچوں امن اور آزادی کا کیا نشان ہے کہ ہمارا پرچم ہمیشہ اونچا رہے اور لہراتا رہے. بچوں امن کا مطلب یہ ہے کہ ہم دنیا کے باقی تمام ممالک کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہتے ہیں, لڑائی جھگڑے سے گریز کرنا چاہتے ہیں اور دوسروں کے کام آنا چاہتے ہیں اور ہمیشہ ایک آزاد مملکت کے طور پہ جانے جانا چاہتے ہیں. تو بچوں یہ تو تھا تشریح کے اہم نکات. پڑھتے ہیں بند نمبر 3 کو. ہم سب ہیں اس کے رکھوالے, غیرت والے, ہمت والے, سب آزادی کے مت والے. آزادی ہے ہماری جان, پاک وطن ہے پاکستان. بچوں آپ میں ہم سب کون ہیں؟ ہم اس ملک کے رکھوالے ہیں. ہمیں آزادی کی نعمت سے اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے. اب ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہم اس آزادی کو تا قیامت قائم رکھیں. تو چلیں بچوں بڑھتے ہیں بند نمبر 3 کے مشکل الفاظ اور ان کے معنی کی طرف. تو چلیں بچوں دیکھتے ہیں بند نمبر 3 کے مشکل الفاظ اور ان کے معنی کو. ہمارا پہلا لفظ ہے رکھوالے. بچوں رکھوالے کون ہوتے ہیں؟ خیال رکھنے والے, یعنی ہم سب اپنے وطن کے رکھوالے ہیں, یعنی اس کا خیال رکھنے والے, اس کے محافظ ہیں. اگلا لفظ دیکھتے ہیں متوالے. بچوں متوالے کون ہوتے ہیں؟ مست, سرشار. بچوں متوالے کا مطلب ہوتا ہے جو کسی چیز کی وجہ سے بہت خوش ہو تو وہ اس کو متوالا کہتے ہیں. آزادی کے لیے متوالے یعنی اپنی آزادی کے لیے کچھ بھی کر گزرنے والے, اپنی آزادی کو کبھی ہاتھ سے نہ جانے دینے والے. ٹھیک ہو گیا؟ آگے بڑھتے ہیں بچوں. غیرت. بچوں غیرت کہتے ہیں عزت کو, یعنی پاکستانی قوم ایک غیرت مند قوم ہے, ایک عزت دار قوم ہے جو اپنے ملک کی حفاظت کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار ہے. چلیں پڑھتے ہیں تشریح کے اہم نکات کو. ہم سب اس کے محافظ ہیں. بچوں شاعر اس بند میں کیا کہتا ہے؟ کیا چھوٹا, کیا بڑا, کیا بزرگ, کیا نوجوان, ہم سب اپنے ملک کے محافظ ہیں. ہم اپنے وطن کی حفاظت کرنے والے ہیں. ہمارے بزرگوں یا ہمارے رہنماؤں کا جو گزر چکے ہیں, جنہوں نے آزادی کے لیے جدوجہد کی, ان کا کام تھا ہمیں آزادی دلوانا. اب ہمارا کام کیا ہے کہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کریں, اس کا خیال رکھیں, اس کی ترقی کے لیے دن رات کوشش کریں
اور کسی کو بھی اپنے ملک کی طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھنے دیں۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں، اپنے وطن کی خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار، یعنی پاکستانی قوم ایک ایسی قوم ہے جو اپنے ملک کی خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار ہے، نہ جان دینے سے دریغ کرے گی، نہ کسی اور چیز کو قربان کرنے سے۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں، سب آزادی کی قدر کرنے والے ہیں، یعنی سب متوالے ہیں آزادی کے، یعنی ہر کوئی اپنی آزادی کی قدر کرتا ہے، اس آزادی کو کھونے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں۔ تو جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے ہم سب ایک صف میں کھڑے ہو کے اس مشکل کا سامنا کرتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں بچوں، ہمارا وطن ہماری جان ہے۔ بچوں، ہماری جان ہے سے مطلب کیا ہے کہ ہمیں اپنی جان سے بھی پیارا ہے، یعنی اگر ہمارے وطن کو بچانے کے لیے ہمیں اپنی جان کی قربانی بھی دینی پڑی تو بھی پاکستانی قوم اس عمل سے گریز نہیں کرے گی۔ تو بچوں، یہ تو تھی آپ کی بہت ہی پیاری نظم جو کہ ملک پاکستان کے بارے میں تھی، ہمارے پیارے وطن کے بارے میں تھی، اور شاعر نے بہت خوبصورتی سے اپنے وطن کے بارے میں بہت کچھ بیان کیا۔ تو بچوں، یہاں پہ ختم ہوتی ہے آپ کی نظم۔ مجھے دیں اجازت، تشریح کے اہم نکات کو اچھے سے حل کیجیے گا۔ حاضر ہوں گی حصہ مشق کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔